هلا السلام سر سر یہ واٹر سپلائی کی صفائی کرائی جا رہی ہے شام کی شفٹ میں یہ کل اویس صاحب سر یہاں پر نیاز ہے کچھ کام آج کرا رہے ہیں سر کچھ کام کل کرا دیں گے انشاءاللہ وارڈ نمبر دو وہ سر زلفی بھائی سر یہ وارڈ کی صفائی کرائی جا رہی ہے واٹر سپلائی کی صفائی کرائی مین واٹر سپلائی کی صفائی کرائی جا رہی ہے السلام عليكم سر سر بروي پارو جھاڑو صفائی دلے بھی السلام عليكم سر بروي پاڑے گلیوں داڑھی صفائی لے بھی السلام عليكم سر ماروي سينما رود جاڑو صفائی Thank you.
السلام عليكم سر بھائی جانو پاڑو جھاڑو صفائی أنا أقول لك أنا